شلا بول شوند دیکھو یہ کون جان سان کی بنا ہوا ہے Thank you.
تمہارا وہ سائڈ میں رہے گا وہ سائڈ نہ ہو گیا چلو تم ہمیں دکھاتا نہیں ہے آج چلو تو ارے بھائی سن باہر مار باہر بنایا ارے کوئی کسی سے تل نہ ہو گائے لگے تو کوئی غم نہیں کا مارو چوٹ مارو پچھو کا کام ہے دند مارنا پہلوان کا کام ہے چوٹ مارنا کا مارو چوٹ مارو میں نے بولا تھا آپ کا دھیان ہم لے کر چلتے ہیں دور رس کی طرف میں نے پہلے ہی بولا تھا اس کی بات میں نے بولا تھا ارے بلو کیا بات شاندار مقابلہ تین سمے میں اس کو جیت کرنے کا پریاس میں اور بچاؤ کر رہا ہے مرلا کا وہ سورج بھگوان دونوں طرف چڑھتے ہوئی جوانوں نے بہت لوگ کاٹ رہا ہے چنگاریاں نکل رہی ہیں ماتر ایک منٹ پانچ منٹ دیا گیا سات منٹ بیت گیا چھ منٹ سب سمے ایک منٹ پانچ منٹ میں پھر دوبارہ دورس کی بات کہنا چاہتا ہوں I left it all behind.